علیکم پاکستان ڈیفنس انالیسس میں خوش آمدید۔ امریکہ میں جو ہے اس وقت پرائم منسٹر عمران خان کے وزٹ کے علاوہ ایک اور بڑی دلچسپ ایکٹیویٹی ہو رہی ہے۔ پرائم منسٹر عمران خان کے یو ایس پہنچنے کے آس پاس ہی ایک پاکستانی IL-78 کو دیکھا گیا ہے۔ اب عام طور پہ اس کے دو رول ہوتے ہیں، ایک تو مینلی اس کا کام فائٹر جیٹ کے لیے آئل ریفیولنگ کرنا ہوتا ہے، دوسرا جو اس کا مقصد ہوتا ہے وہ بیسکلی ایک کارگو کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے، یعنی فرائٹ آپریشنز کے لیے۔ اب جو مزیدار چیز ہے اس میں وہ یہ کہ رپورٹڈلی پاکستان کا کوئی فائٹر جیٹ جو ہے اس وقت یو ایس میں نہیں ہے، تو آئل کو ریفیول کرنے والی کوئی چیز تو استعمال نہیں ہو سکتی، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ یو ایس کو اس کی ضرورت پڑ گئی ہو۔ ایک چیز جو ہمیں دھیان میں رکھنی چاہیے کہ یہ IL-78 جو ہے وہ پاکستان ایئر فورس کا ہے، اور جب میں نے کہا کہ یہ ہارڈ ویئر کو ٹرانسفر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، زیادہ چانسز اس میں یہی ہوتے ہیں کہ یہ کوئی ملٹری ہارڈ ویئر کو ٹرانسفر کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ جو میں سوچ رہا ہوں وہی ٹینجیبل بیس پہ شیپ اپ بھی کر رہا ہو، یہ مختلف قسم کے اسپیئرس کو کیری کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے یا ایمرجنسی کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے، لیکن جس طرح کے حالات ہیں ایسا کوئی بہت اہم ایونٹ جو ہے میرے ذہن سے نہیں گزر رہا جس کی وجہ سے IL-78 کو بلانا پڑ جائے، اور یہ چیز جو ہے اس ایونٹ کے تجسس میں مزید اضافہ کر رہی ہے۔ ریسنٹلی جو ہے منسٹری آف ڈیفنس پروڈکشن کی ایئر بک 1718 جو ہے وہ ریلیز ہوئی تھی، اور اس کے بارے میں پاکستان کے جو آنے والے پروگرام ہیں اور جن پروجیکٹس پہ پاکستان کام کر رہا ہے اس کی ڈیٹیلز بھی میں نے دی تھی، اس کا لنک جو ہے میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، آپ اس کو جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن ایک چیز جو میں نے مینشن نہیں کی تھی وہ یہ کہ پاکستان جو ہے ایک ہتھیار کے لیے پارٹس کو تیار کر رہا ہے، اور اس ہتھیار کا نام ہے الرسب۔ البرسب شاید آپ میں سے کافی لوگ جانتے ہوں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک تلواروں میں سے ایک تلوار تھی۔ عام طور پہ پاکستان آرمی جو ہے جب کسی چیز کو نام دیتی ہے، خاص طور پہ ہسٹوریکل پوائنٹ آف ویو سے یا تاریخی زاویے سے، تو وہ ہتھیار جو ہے اس پرٹیکولر ایونٹ سے مماثلت رکھتا ہے، جیسے ابابیل یا الخالد ٹینک وغیرہ جو ہیں، تو اس حساب سے جو ہے اس کی اہمیت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اس ہتھیار کے حوالے سے ابھی کوئی انفارمیشن جو ہے یہ نہیں نکل کے سامنے آئی ہے کہ یہ کس قسم کا میزائل ہے یا کوئی ویپن ہے یا کیا چیز جو ہے اس حوالے سے ڈیولپ کی جا رہی ہے، لیکن نام سے تو ایسا ہی معلوم ہو رہا ہے کہ یہ ہتھیار جنگ میں فیصلہ کن فتح حاصل کرنے کے لیے استعمال ہوگا۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اس پارٹ میں ہم جو مزید ملاقاتیں پرائم منسٹر عمران خان نے کی ہیں اس کے بارے میں بات کریں گے۔ دو سب سے اہم ملاقاتوں میں سے ایک ایرانی صدر حسن روحانی کے ساتھ ہے، جن کے ساتھ اس موقع پہ ایران کے جو حالات ہیں ان پہ اور جو ٹینشنز چل رہی ہیں ان پہ انہوں نے بات کی ہے۔ اس کے بعد ٹرکش صدر سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، جس میں ٹرکی جو مورل اور ڈپلومیٹک سپورٹ دے سکتا ہے بھارت کے خلاف اس پہ بات ہوئی ہے، اور اس بارے میں چیزوں کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ٹرکی جو ہے ہمارا بردر نیشن ہے اور پاکستان کا سب سے قریبی دوست ہے۔ ایک اور دوست ملک یعنی چائنا کے فارن منسٹر جو ہیں ان سے ملاقات ہوئی ہے۔ ایسا لگ رہا ہے کہ شی جن پنگ اور رشین صدر ولادیمیر پوٹن جو ہیں اس یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی میں نہیں آ رہے، اور یہ کافی حیرانی والی چیز ہے۔ خیر، اس کے علاوہ سوئس صدر کے ساتھ، اٹالین پرائم منسٹر کے ساتھ، ورلڈ بینک کے صدر کے ساتھ یعنی ڈیوڈ میپاس کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ بہت سی چیزیں جو ہیں آگے اسکیڈول میں ہیں، خاص طور پہ میں جو ہے پاکستان ترکی اور ملیشیا کی جو ٹرائی لیٹرل میٹنگ ہے اس کا انتظار کر رہا ہوں، کیونکہ اسے خاص طور پہ ڈاکٹر مہاتر محمد کی جانب سے بلڈ اپ کیا گیا ہے کئی مہینوں سے، بلکہ ایک ڈیڑھ سال سے یہ پلان جو ہے وہ امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، لائک اس ویڈیو، سبسکرائب، اور اگر آپ کے لیے فیڈ بیک تب تک کے لیے پیس آؤٹ، پاکستان زندہ باد۔